अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग और जनूबी अफ्रीका के सदर सिरिल रामाफोसा की टेलीफोनिक बातचीत। सहराइयत से निमटने के लिए तीसरे तकलमकान डेजर्ट फोरम का इनेकाद। अमरीका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया के जौहरी फैलाव के मंसूबे की आलमी सतह पर मुखालिफत। अब खबरें तफसील के साथ। 9 जून की शाम चीनी सदर शी जिनपिंग ने जनूबी अफ्रीका के सदर सिरिल रामाफोसा से टेलीफोन पर गुफ्तगू की। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन और जनूबी अफ्रीका अहम और बड़े तरक्की पजीर ममालिक हैं और तरक्की पजीर ममालिक के मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और चीन अफ्रीका यकजहती और ताउन की रहनुमाई के लिए चीन जनूबी अफ्रीका ताल्लुकात निहायत अहम हैं। उन्होंने कहा कि चीन जनूबी अफ्रीका ताल्लुकात निहायत स्ट्रेटेजिक अहमियत के हामिल हैं और चीन आला सतही चीन जनूबी अफ्रीका हमनसीब मुआशरे की तामीर, हकीकी कसीरुल-जहती पर अमल करने, तरक्की पजीर ममालिक के मुश्तरका मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और बैनुल अक़वामी निज़ाम की तरक्की को दुरुस्त और माकूल समत पर फ़रोग़ देने के लिए जनूबी अफ्रीका के साथ काम करने के लिए तैयार है। सदर शी ने कहा कि मौजूदा चेयरमैन मुल्क की हैसियत से इस साल ब्रिक्स ताउन की मुख्तलिफ सरगर्मियों की कामयाब मेज़बानी के लिए चीन जनूबी अफ्रीका की हिमायत करता है। जनूबी अफ्रीकी सदर ने कहा कि उनका मुल्क जनूबी अफ्रीका और चीन के दरमियान मजबूत और आला सतही स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को बहुत अहमियत देता है, क्योंकि इस शराकतदारी और ताउन से अफ्रीका को फ़ायदा होता है। सदर सिरिल रामाफोसा ने कहा कि जनूबी अफ्रीका चीन ताल्लुकात की मुसलसल तरक्की के लिए चीन के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म है। फरीक़ैन ने यूक्रेन बहरान पर भी तबादला ख्याल किया। सिरिल रामाफोसा ने कहा कि जनूबी अफ्रीका यूक्रेन बहरान के सियासी हल के हवाले से चीन के मौक़िफ़ की हिमायत करता है। उनका कहना था कि जनूबी अफ्रीका समेत 6 अफ्रीकी ममालिक के रहनुमाओं पर मुश्तमिल एक अमन वफ़द रूस और यूक्रेन का दौरा करेगा ताकि तनाज़े के जल्द खात्मे को मुमकिन बनाया जा सके। बोस्निया हर्ज़ेगोविना की सदारत की मौजूदा चेयरपर्सन ज़ेल्जिका केविजोनोविक ने हालिया दिनों चाइना मीडिया ग्रुप को दिए गए एक खुसूसी इंटरव्यू में कहा कि उन्हें चीन की इक़्तिसादी कामयाबियों पर फ़ख्र है और मईशत के शोबे में चीन की हिकमत अमली और पॉलिसी सीखने के काबिल है। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में बाकायदा तबादलों, आला सतही बाहमी दौरों से लेकर मुख्तलिफ चैनल्स के ज़रिए इक़्तिसादी बातचीत मुस्तक़बिल में फ़रीक़ैन के दरमियान ताउन को गहरा करने की ठोस बुनियाद फराहम करेगा। उन्होंने कहा कि ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव, ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव और ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव का मकसद आलमी सलामती, आलमी तरक्की और तमाम पहलुओं में आलमी तबादलों का फ़रोग़ है और वो इन इक़दामात की भरपूर हिमायत करती हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि एक मुस्तहकम दुनिया के बग़ैर आलमी इक़्तिसादी तरक्की मुमकिन नहीं और बाहमी सियासी अफ़हाम व तफ़हीम के बग़ैर अमन व इस्तेहकाम और माशी तरक्की नामुमकिन है। चेयरपर्सन ने कहा कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पर हिमायत करने वाले पहले यूरोपीय ममालिक में बोस्निया हर्ज़ेगोविना एक था। उन्होंने चीन के साथ तिजारत में हासिल शुदा कामयाबियों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए मुस्तक़बिल के ताउन पर उम्मीद का इजहार भी किया। 14वां लोजियाज़ोई फोरम 9 तारीख को शंघाई में इख्तिताम पजीर हुआ, जिसमें शरीक बैनुल अक़वामी मेहमानों ने कहा कि चीन की मईशत की तवानाई और तरक्की की सलाहियत को मज़ीद आगे बढ़ाया जा रहा है और चीन आलमी इक़्तिसादी तरक्की का अहम इंजन है। शुरका ने कहा कि रवां साल के आगाज़ से चीन की इक़्तिसादी तरक्की में तेज़ी आई है और खुर्दा फ़रोख्त और सनती पैदावार में इजाफ़ा हुआ है। चीनी मईशत की बहाली से आलमी मईशत की बहाली पर एतमाद में इजाफ़ा हुआ है। फ्रैंकफर्ट फाइनेंशियल सेंटर के मैनेजिंग डायरेक्टर ह्यूबर्ट्स वॉट ने कहा कि इस वक्त हम वाज़ेह तौर पर देख रहे हैं कि चीन की इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बहाल हो रही हैं और चीन आलमी मईशत में मज़ीद ज़बरदस्त शराकत कर सकता है, जिसके मस्बत असरात मुरत्तब होंगे। न्यू बर्जर ग्रुप के सदर और चीफ इक्विटी इन्वेस्टमेंट ऑफिसर जोसेफ ने कहा कि हमें गुज़श्ता साल के आखिर में चीन में कारोबार करने का मालियाती लाइसेंस हासिल करने पर बहुत खुशी है। चीन एक बड़ी मकामी मार्केट के साथ दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत है और हमें यकीन है कि चीन एक पुरकशिश तवील मुद्दती मवाक़ी की नुमाइंदगी करता है।
تیسرا تکلمکان ڈیزرٹ فورم اور دوسرا افریقی گرین گریٹ وال کنسٹرکشن ٹیکنالوجی ٹریننگ کورس 9 سے 12 جون تک چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے شہر کورلا میں منعقد ہو رہا ہے، جس میں تقریباً 180 ملکی اور غیر ملکی مہمان شرکت کر رہے ہیں۔ اس ایونٹ کا مقصد صحرائیت سے نمٹنے میں چین کی ٹیکنالوجی اور تجربات کا اشتراک کرنا، زمین کے انحطاط اور ریگستانی کنٹرول کے شعبے میں دی بیلٹ اینڈ روڈ سے وابستہ ممالک اور چین کے مابین تعاون اور تبادلوں کو فروغ دینا، اور 2030 تک زمین کے انحطاط صفر نمو اور 2040 تک عالمی سطح پر زمین کے انحطاط میں 50% کمی کے اقوام متحدہ کے اہداف کے حصول میں مثبت کردار ادا کرنا ہے۔ حالیہ برسوں میں چین نے قازقستان، ازبکستان، پاکستان، منگولیا، موریتانیہ، ایتھوپیا، نائجیریا اور دیگر ایشیائی و افریقی ممالک کے ساتھ صحرائیت کی روک تھام اور کنٹرول پر بین الاقوامی تعاون اور تبادلوں میں ریت کی روک تھام اور کنٹرول ٹیکنالوجی کے 10 سے زیادہ ماڈلز تخلیق کیے اور متعدد غیر ملکی تجرباتی اڈے تعمیر کیے ہیں۔ چائنیز اکیڈمی آف سائنسز کے بین الاقوامی تعاون بیورو کے ایشیائی افریقی تعاون ڈویژن کے ڈائریکٹر گونگ ہائی ہوا نے کہا کہ صحرائیت کا مقابلہ کرنا انسانیت کو درپیش ایک مشترکہ چیلنج ہے اور اس سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی برادری کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس شعبے میں دی بیلٹ اینڈ روڈ سے وابستہ ممالک اور متعلقہ بین الاقوامی تنظیموں کے ساتھ تعاون و تبادلوں کو فروغ دیتے رہیں گے۔ 9 سے 18 جون تک منعقد ہونے والا 25واں شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول چین میں اے کیٹیگری کا واحد بین الاقوامی فلم فیسٹیول ہے، جس سے منعقد ہوتے ہوئے 30 سال گزر چکے ہیں۔ موجودہ فلم فیسٹیول کے دوران شنگھائی کے 41 تھیٹرز کے 50 اسکریننگ ہالز میں دنیا بھر سے تقریباً 450 بہترین فلمز دکھائی جا رہی ہیں۔ شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کی کشش اور اس کے بین الاقوامی تاثر میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ آج دریائے ہوانگپو کے کنارے پر واقع یہ عالمی فلم فیسٹیول جوش و خروش سے بھرپور ہے۔ سی پی سی کی شنگھائی شہری کمیٹی کے ڈیپٹی سیکرٹری اور میئر اور 25ویں شنگھائی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول کی آرگنائزنگ کمیٹی کے اعزازی چیئرمین گونگ زنگ نے افتتاحی تقریب میں شرکت کی اور فلم فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ اقوام متحدہ کی دوسری ہیبیٹیٹ کانفرنس حال ہی میں کینیا کے دارالحکومت نیروبی میں ہوئی۔ کانفرنس میں سستی رہائش، شہری موسمیاتی صورتحال اور شہری مسائل سے نمٹنے سمیت دیگر موضوعات پر توجہ دی گئی۔ بہت سے ممالک کی اہم شخصیات نے سی ایم جی کو انٹرویو میں کہا کہ چین کی شہری ترقی کا راستہ سیکھنے کے قابل ہے۔ یو این ہیبیٹیٹ کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر میمونہ محمد شریف نے کہا کہ چین نے غربت میں کمی اور عوام کی رہائش کے حوالے سے کامیابیاں حاصل کی ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ ہیبیٹیٹ کانفرنس میں چین کے تجربات کو شیئر کرنا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین کی یہ کامیابیاں اس کی مضبوط قیادت، عزم اور اچھی حکمرانی کی بدولت ممکن ہوئیں۔ عالمی جوہری توانائی کے ادارے کے جون کے بورڈ آف گورنرز کے حالیہ اجلاس میں امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کے درمیان جوہری آبدوزوں پر تعاون کی سخت مخالفت کی گئی۔ چینی نمائندے نے اس معاملے پر ایک خصوصی بیان دیا اور روس، پاکستان، انڈونیشیا اور برازیل سمیت 20 سے زائد ممالک کے نمائندگان نے چین کے موقف سے اتفاق کیا اور بین الاقوامی جوہری عدم پھیلاؤ کے نظام اور بین الاقوامی قوانین کو برقرار رکھنے کا مشترکہ مطالبہ کیا۔ یہ مسلسل 8واں موقع ہے جب آئی اے ای اے نے اس معاملے پر بین الحکومتی مذاکرات کی شکل میں غور کیا ہے، جس نے ایک بار پھر امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کی ایجنسیوں کے سیکریٹریٹ کو اس منصوبے کی اجازت دینے پر مجبور کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا ہے۔ تعاون کی آڑ میں یہ آکس امریکہ کی جغرافیائی سیاسی حکمت عملی کو آگے بڑھانے کے لیے آسٹریلیا کو ایک فارورڈ پوزیشن میں لانا چاہتا ہے اور جغرافیائی سیاسی مفادات کے لیے ایشیا بحر الکاہل کے خطے میں علاقائی تنازعات اور محاذ آرائی کو بھڑکانے کے نیٹو کے معمول کی نقل کرنا چاہتا ہے۔ تینوں ممالک جوہری آبدوز تعاون کی بات کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ جوہری پھیلاؤ میں مصروف ہیں۔ بین الاقوامی ماہرین کے اندازوں کے مطابق امریکہ اور برطانیہ آسٹریلیا کو کئی ٹن جوہری مواد منتقل کرنا چاہتے ہیں، جو 64 سے 80 جوہری ہتھیار تیار کر سکتا ہے۔ اس منصوبے سے بین الاقوامی جوہری عدم پھیلاؤ کے نظام کو شدید نقصان پہنچے گا۔ کمبوڈیا کے وزیر اعظم ہن سین نے 5 جون کو خبردار کیا تھا کہ جوہری آبدوز پر امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کے درمیان تعاون خطرناک ہتھیاروں کی دوڑ کا آغاز ہے، جس سے دنیا کو مزید خطرات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ آسیان جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn